آخری بات جب رہے ہیں سورت اختتام ہو رہے. دیکھیں تسلی اور کی مومنان تب تو ذکر دا حفاظت دا اجازہ ہونا تو دنیا و باخرت کے. اور اے مثال پیش کی دلیل نقلی دا کتاب دا موسیٰ علیہ السلام. دلیل نقلی کے ثابتی تاجداری دا موسیٰ علیہ السلام سبب دا امداد شکر ہے سرو پنزوس پر ادار بیا تسلی نہ نبیتا و ہر دائی تا ذکر سورت دا دعوت تے دعوت سکھائیں سنور کارون آیات ساتھ ہے صبر استغفار و تسبیح و استعاذہ باللہ دا سنور اخلاق دان کی پیدا ہے دا تبلیغ کتاب ہے مبائی بس استقال جگہ تھی مبارک دا قیامت کے دو دلیل پیش کی دے اس بات دا قیامت دبا بیا بداؤ سورت واپس روڑی بدلیل رہی ہو قال ربکم ادعونی اہم مسئلہ ہو تو بیا اور یاد کر چلا اللہ علی بھائی یا بھائی میں نے آخری دل لڑی یوش پہ دوش پہ زری تراتش پہ دبوری تفصیلی زندہ میں اس کے اور سرو سر دادا اور ذکر گئی وہی دلیل پس رہن جا سجد مجاہدین تبیا دیکھو سورت دا مجاہدین دے رٹن اور کی تخفیف شدید ہو گئی. اب یا ان تسلی وہ آیت کے نبی تھا اور دلیل نقلی اجماعی پیش کی رٹو لانگیا محمد آیا کی بیا اخلیت دل لب ادرے یو اتیا پورے تو لاتا اخلیت دل لب یا آخر کی تخفیف دنیوی پر ایک آواز نے خلق ہوتا ایمان پیدا نہ اور کی کلش عذاب رائش ادا اشارہ کی واقع فرعون فرعون دو ایمان رہو دو پیدا نہ اور کی دل کے مقصد اس مناسبت دار ہے تو آخر موسیٰ علیہ السلام نے معلوم ہوا فرعونیاں نے ہلاک کر موسیٰ علیہ السلام و بنی اسرائیل لے بچ کر اولی بچ میں انا لنسو رسولنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا و یوم یقوم الاشہاد یقینا نا مدد کو در رسولان اقبلو اور بچ ساتھیو آسو کم چی مان راوڑی پجون دنیا کے اور بکمر سے قائم بشی گواہان یوان موسیٰ دن مخ کے اور اس کو تو رسولان سے مدد کرے دانسل دمو میں نام سرم نسرت دیتے رہی سے تو بے وجنی اللہ نے دین لغلب اور کئی داو پر دنیا کی انہوں باخرت کے بہم اللہ مدد گئی آخرت مدد سے انت تک کامیابی کلشی گواہان قائم شی قیامت یوں مشاہدت تم لے گا پیغمبران میں شہادت کی مومنان بے کی اندام بے کئی ملائک بے کئی دیتا شہاد ہوئی رسول احود کی بیان شروع یو ملائک و ظالمین معذرتم ولہم لعنت ولہم سوء الدار پروز دا اشہاد کی نصرت سام ہاپکار دے دا اللہ نصرت ضرورت دے ولی ضرورت دا سر دا نفر دو نبور کی ظالمان تبانے کون دید پارا والا نتی ہو دید پارا والا کار پوری انت پا بہانو سر نخلاسی اور زیر سراب لے پارے کے دا نصر تاجت دے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَهُدًى وَذِكْرًا لِّلْأَلْبَابِ دا تفکرے کو ماں قالو لا دیتو یہ علت النصرت اللہ علیہ السلام سر و دمو میں ناصر امداد کی ولی موسیٰ علیہ السلام سر امداد کو دیتی ایسی واقع ہے کی پری وجہ سے یقینا نورکرم ہوں گا موسیٰ علیہ السلام اور ہدایت اور پاتے کرم گا بنی اسرائیل کتاب ہدایت و نصیحت و دپار خالص عقل والوں دم بیان کو عمر کرو ہوں عمان رہوں دار نصرت نتیجہ شوہ
شکر کو بس دی دلال کتاب اکران کو دعوات ختم شوس فس بے ان آدم لائے خاکوں سفل لمبے کا اور سب بے ہم گرد کبھی نشی والے دی بسیط تصریح رسول تا فردائی دا حق تا اگل آدم ذکر گئی اول عدب دار فرس بیرم صبر کو یقینن اللہ عدد اشنی رن دا عدد نصرت چی اس دیر رکھا صبر کو تاسم اللہ مدد کئی تکاریف تیرا وان خود صبر پر زمانہ کی بدا کام کہے بخنا وار رب آرد گناہ اقبلن دا دنیا چی گناہ سوی کری خمانا کے گناہی او کنی نو استفار وارو خواہی اور انبیاء علیہ السلام زمب نشتا گناہ آگی جتنو خلاف اولاوی اغم دلی پنیز بانے گناہ کاری سکر اللہ تعالی و استغفر درندہ ہے تصویح و ایسا اللہ سائن رب ناوے گئی و سبائیم دول تصویح مخت ہو جاتی رشوہ عام اوقات کے موضوع نمشتا ہے مالیہ مالنے نروس تو موضوع بیان نشتا سبائی مالنے نروس تو موضوع نشتا ہے تصویح آن خوشتا گا شماری نشتا چھو سو تصویح بوائے سو زرہ وائے شرس مرے وائے دعوت کون کی رضا اللہ ذکر نہ غفلت نہیں جائز ان الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان اتاهم دو سلورم فصلت تبع اشارہ سبب ذکر گئی یقینا کسان سے جگہ کی دل نہ پایا تم کے بغیر دلیل نشی تراولی مکہ تیرسی داخل کی دس جگہ و باطل دل دو مقصد ذکر کرے تیسرا پارلا کی مکہ کے مقصد یا ذکر کرو لیا چھلو بے الحاق دی حق پائے سر نہ رہی دل دار مقصد کو بل تعبیر سر ابھی نشتر دلی پسینوں کے مگر یو بے مقصد دے دل دی رسیدوں کیا ہے مقصد تار کبروں من امر کبیر دلی بری ظلم کی یو بے مقصد دے خودی دائے مقتدا تنشی رسے رہے ہیں اغسطر مقتے شو کر پین زمان آپ کی دیو اجرا حق دے ختم شی حق ختم شی ختم ہو لے ایسی بزار شنے جگہ جو کہہ رہی ہیں بائے مفسین مائر کرے کبن ممائے حسد ہوں حسدی سوائے متقبیر کن ہم متقبیر حسدی دیکھ مولا زمانہ دا جگڑ سے کئی بے دلیل دوسرے پسینوں کے لا کبر مگر وہ حسد دیں ارے بے حسد یان یہ ایک راستہ دھیان دے دلی رسید ان کے مقتضا حسد تھا دا حسد مقتضا سے چرا مومن دے ختم شی نشی قد میرے کئی بجے دار سبس کے سروں کا رستا فصل بلا پنائی والا پالا تلا سر دا سے مجادی نے دشرنا یقین اللہ تعالیٰ ویدن کے ویدن کے اندے سیادشو یو پوقت دا قرآن کے وقت سورہ نحل کے دیشو یو چرے پوقت دا دعوت کے وقت سورہ رات کے دیشو اندہ ایرل تمرو ولی پر دعوت کے ہوں شریان لکن شیطان انسی دلیل دشر نہ پڑھائی وقت البکائی لہر کو سماوا چل جائے پر من خلق الناس ولكن اكثر الناس لا يعلمون دا سجد پہ انکار دو پاس مال موت مکی دلی انکار ذکر کر توحید نہ اس رد کی دلی باقی در سے انکار کی لیے قیامت نہ اور دا اثر کی دلی مجادلی دیگر ان دلی مجادلی دی مجادلی کو بعد قیامت کن کئی ردائے اس بات خامخا پیدائش کا آسمان نظم کے غٹ دے تو پیدائش کا خلق ہونا ہے پیدائش کا خلق اولا
او اعادتن تاریخ معمولی سے غٹ فیصلی اسمان نظم کری اکثر خلق کوئی ہی نہ اللہ کی عزم سکھو لے قیامت نہ مانی دے تو دلیل انی ہوئی پیدائش آسمان نظم کے آثار بھی ڈالا تو قدرت آثار تمن کے قیام معلولات ہوئی تو معلوم تو طرف میں سے استدلال پیش کے ندے تو ایک ہی دلیل انی عمان سے نام عمل بصیر و لذی رامن و سالات و لن مصیح و قیل ما تذکرون نام الاستدلال او برابر نے راندہ ولی دن کی اور کسان کی مان راوڑے مل نے کڑی نے کو نبت کا تفرق ہے پر دو جہد سرمان مشرک کے گمراہ سہرے ان واحد چلے راہ ولی دن کے ندان واحد کی ایمان عمل سارے ارے مقابل کو دے کو بتکار ہے پھر بڑے ہی بچی دادوان نہیں برابر نظری آدم برابر ہے پتہ پسند لگی تو قیامت کے پھر کم نصیحت احمد داسو چکور دیتے ہو شیوائے جدید جرائے لپارست پکار لینا سات لا تیر تن لارے بفیا یقینا قیامت برازی دے فیصلے لپارا شک پائے کے نشتر ہیں دید بے علمی دلیل تو قیامت تپارا لفظ ہے فرق راشی پہ صاحب کے نام اور بصیر فرق راشی رواحد رم مسیم دیر پار قیامت راجی اکثر خلق سے ایمان لڑوڑی وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين قیامت کے دن جات تپارا عقیدہ پکار عملی توحید پکار ہے عملی توحید ذکر اس ترغیب اور کیا توحید سے دعا تھا قیامت دوبارہ تحریر کبایا تذکر ہے وقال خدا بتاؤ سورت کا پتریقہ دلیل وحی مخیر فضل اللہ مخلصین لہ الدین اس وی دا خبر ذلزاننکم وقال ربکم اور ساسو رب فرمائے یہ ادعونی مانا ہے جتن غارین فریاد پس مال پیش کا ہے کنڑی اور گگڑی کے سفر نہ گئے اصل میں پورا قوم مراد دعانا شریف اوسی قبولیت ہی کر کار میں شکار اور دوڑا جموں کی تیسری اصور وقت کی دیر پار اللہ تعالیٰ تابی خری شرط میں اخری آیا تنوع حاضری سکے اس سیب مقید دے پالے والے اب سیب بائیں بائیں مقید پانے آداب و سر پاڑے دعا ہم ہاں قبلی کوئی نظر نہیں سر کیوں نہ آئے بارتی لے بیدا و ذکر گئی لے بیدا و سر مشرق یقینا کسان سی لوگ گئی دان بارتی تو دعا زمانہ خاص تو دیوار سر توحید سے دعا دامان حدیث کی ذکر ہوا دو قسمہ حدیث تو مفسرین راوی یہ حدیث صحیح دعا والے عبادتوں دعا عبادت ہے ابن جریر ابن ترمذی عبادت ہی مانے ہم دعائی افضل حدیث سب سے مشرات کے دعا مخل عبادتیں پاسنتن ظاہر ہے قبار تو علی کے احبار کی نمراد توحید فی دعا کم خلق سے دین الوی کی چیز صرف یا اللہ تعالی نہ کہیں اللہ عبادت کا مشرکی نے استقبال نہ کہو توحید کو کسی کا مراد تو ایو آسا یا اللہ تعالی کہہ دے ہوئی نہ یا یو پکھنا نور و مصر یو دے گئی زرد داخل بشی جہنم تا زلیلان زلیلان اثر والے دلیل نے سے پری بانے سے نام مشرک کافر نے مسلمان نے گناہ گار بھی ایسے
د مشرک کافر جانم تلتن د ذلت دبال الله الذي جعلكم ليلة تسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون تفصيلي دليل نصلي مسألة بارا چام مختلف انعامات جمع کی اصل کی تذکیر بالانعامات بینعامات کا سبحان اللہ تعالیٰ کری نہ دوار بل نہ ہو خاص اللہ آزاد تے جو اکڑے سال بپا رشپت تھی علی والا دیکھ یو جانے پھل دسی مزنے مطن دیر پانا ایسے تاسو پائے کہ آرام کوئے ارونے گردو لے مسلم را والا دیر پانا ایسے پائے کہ فضل لٹا ہوئے تب تو من فضلی مقدر یقینا اللہ تعالیٰ خاون نرے فضل لے بخل کو خواق سر خلق اللہ شکر نگئیم شکر مرانے کے لئے توحید فی دعا شکر نے کیا اور اللہ آواز نے کہی بچ جانا موبائل نشپا اور رسم اگر کا سے نام آتی ظاہر کم اللہ اور رب کو مخالف و کل شہن لا الہ الا اللہ فانا تو فکون دیگ دہیر میں اثر نہ کی جم دس بدن والا اللہ دے ساتھ اور رب دے خالق دے گولے ہر ہر سال پیدا کے لیے پیدا کولش دی تو توحید و ربوبیت نلا الہ الا اللہ شاہدار تو بندہ گیا اللہ نہ سوا دے تو توحید و الوہیت جب بندہ گیا اقدار ہوں گے اللہ سرنگ تا توڑ لے کہ گئے رہے توحید انہوں نے دعا توحید سنگ پڑے رہے ہاں کزار کا یو فکل لذین کانو بیا اللہ شہدون سرنگ اور اس کو لڑے علت بیان دس کاؤڑی دانیا اور دل بد حقنا کسان چلم دالا رائے تنہیں انکار کرو مخ کے خلق کو دالا رائے تنہیں انکار کرے اس ان داخل توحید نمائی ولی دائے تنہیں منکر دی باسر کی قرآن نمائی اللہ الذي جعلكم من القرآن والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات دیکھ نو سلور انعامات ذکر گئی مخش پارا ذکر کر ابھی تو زمانیاں تھے زمانہ دعوت اختیار کے اس مکان نے ذکر کی اور مکین ذکر گئی ادا تربیت اللہ اللہ نے جوڑ کر تاثر عزم کا قرآن نارام نپارا عثمانی چر جو کرے در مکان پریاس کرا زمک کی فیضی دی قرار آسمان کی فیض آبادی زمک پائے آباد تھا سورہ بقرہ کی تیر شو نشکلوں نے درکڑی تا ساخ ہے سکڑی ساخ شکلوں نے شکل دے انسان اللہ خیستہ پیدا کرے سورہ تغابن دریم آیات کی سورہ تین سلور کی ممراج خیستہ سرے سیدھا قدقل و قامتی اور کرے خواستات پلاسو نمائنے کی سر کے پوزا خلے پو خیستہ ترتیب سرور پا گھجو اکڑی نائے دلیل دے چھپا مخلوق کے در انسان نا احسن صورت والا بن نمائنے میں خاپیری نہیں دینا خیستہ کا انسان احسن صورت دے خدا شکر چاہ لڑکے لان لڑکے اشارہ چے کو شر کے مخراب ہوا اور اوزین لڑکے کاست باقر ہو دینا درین تفرید زائد من اللہ ربکم فتوارک اللہ رب العالمین دا صفتنا اللہ رہ ساس و رب رد شرف الربوبیت بیا فان مخیوان تفرید توحید و لویت و ضروبیت صحابت پر دلیلنو نبرکتنو علہم اللہ علیش رب العالمین نیم رد شرف البرکات سورت کے منافع ذکر کی گئے فیدی ذکر سوارا کم بکی رہو والحیو لا الہ الا اللہ فدوہ مخلصین اللہ الدین الحمدللہ رب العالمین
دام دلیل لے اور توحید اولویت اور توحید پہ دعا کس پیش گئی سرد حمد دا اللہ تعالیٰ ہمیشہ جندے ہیں نشدا سے نادا سوا بچہ ہمیشہ جندے نو دعا والے داون اور خالص کرے داغل پانا دا دعا الحمد للہ رب العالمین تو سبتنا تو خدائی تو ان اللہ رب العالمین نے دعا والے حمد مر سروائے اللہ بے دعا قبل استاس شب سے اشارہ جلدی ذات نہ واڑے مڑ نہ مواڑے پاوشا نہ واڑے شامی سے جندے اور پہ اخلاق سرتے واڑے الحمد للہ اور سروائے قل إنني أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين